بسم اللہ الرحمن الرحیم لیڈیز اینڈ جینٹل مین السلام علیکم دس از نعمت العابد ود لیکچر نمبر 21 آن دی ٹاپک آف فائنینشیل اسٹیٹمنٹس پریپریشن اینڈ انالیسس دی پرٹیکولر ٹاپک دیٹ وی وڈ بی ڈسکسنگ ان دس لیکچر از ڈپریسیشن اکاؤنٹنگ پالیسیز آپ کو یاد ہوگا کہ لیکچر نمبر 19 اور 20 میں ہم جب ڈسکس کر رہے تھے نوٹس ٹو دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس تو اس میں ہم نے یہ ذکر کیا تھا کہ نوٹس ٹو دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس دی بیلنس شیٹ اینڈ دی انکم اسٹیٹمنٹ آر این انٹیگرل پارٹ آف دو اسٹیٹمنٹس اور وہ نوٹس جو ہیں بیسائڈس ادر ریلیونٹ اینڈ امپارٹنٹ انفارمیشن نوٹس یہ بھی ڈسکرائب کرتے ہیں کہ کیا اکاؤنٹنگ پالیسیز مینجمنٹ نے اختیار کی ہیں ٹو پریپیئر دوز فائنینشیل اسٹیٹمنٹس اور اکاؤنٹنگ پالیسیز جو مینجمنٹ اختیار کرتی ہے ہم نے ذکر کیا تھا پچھلے لیکچرز میں کہ ایک تو انوینٹری کے بارے میں اکاؤنٹنگ پالیسی جو اختیار کرنے کا وہ ہے مینجمنٹ کے پاس ڈسکریشن جو جنرلی ایکسیپٹڈ اکاؤنٹنگ پرنسپلس کے تحت the management has a discretion to adopt among the various methods or policies any one particular method or policy for accounting of inventory ye hum bada detail mein discuss kar chuke humne dekha ki inventory ek aisa item hai jo balance sheet ko bhi affect karta hai balance sheet mein wo item hota hai closing inventory that means ki end of the accounting period pe جو انوینٹری ہے اس کی ویلیو تو وہ بیلنس شیٹ یا فائنینشیل پوزیشن کا ایک آئٹم ہے انوینٹری اور انوینٹری جو ہے وہ انکم اسٹیٹمنٹ کو بھی افیکٹ کرتی ہے ان دا سینس کہ جب انوینٹری سیل آؤٹ ہوتی ہے تو جو وہ انوینٹری کی کاسٹ ہے آئیدر دی اوریجنل پرچیز پرائس آف دی انوینٹری دی مرچنڈائز یا دی مینوفیکچر cost of the inventory if it is a manufacturing concern to wo cost of goods sold ko debit hoti hai which is an income statement item aur corresponding uska credit inventory ko jata hai to ye inventory jo hai aisa item hai ki jo income statement aur balance sheet dono ko affect karta hai and then we had also seen ke mukhtalif methods adopt karne se ایک ہی اکاؤنٹنگ پیریڈ میں انوینٹری کی ویلیویشن کلوزنگ انوینٹری بیلنس شیٹ پر ایک فگر ہوگی دوسرا میتھڈ اختیار کرنے سے اسی اکاؤنٹنگ پیریڈ کے اینڈ پہ اسی آئٹم انوینٹری کی جو اماؤنٹ ہوگی وہ مختلف ہوگی اور اسی طرح انکم اسٹیٹمنٹ میں بھی جب ہم ایک انوینٹری اکاؤنٹنگ پالیسی اختیار کریں گے تو کاسٹ آف گڈس سولڈ وہ ایک اماؤنٹ ہوگا اینڈ وین وی سوئچ اوور ٹو اندر انوینٹری اکاؤنٹنگ پالیسی اور انوینٹری اکاؤنٹنگ میتھڈ تو دین دی کاسٹ آف گڈ سولڈ کا اماؤنٹ یا یہ پہلے میتھڈ کے مقابلے میں زیادہ ہوگا یا کم ہوگا وچ پریکٹیکلی مینس کہ جو گراس پروفٹ ہوگا کیونکہ گراس پروفٹ کیا ہے نیٹ سیلز مائنس دی کاسٹ آف گڈ سولڈ تو وہ گراس پروفٹ جو ہے وہ کم زیادہ ہوگا اور جب گراس پروفٹ کم زیادہ ہوگا تو وہ جو باٹم لائن ہوگا انکم اسٹیٹمنٹ کا وہ نیٹ انکم یا نیٹ پروفٹ جب وہ ہم آپریٹنگ ایکسپینسز اور نان آپریٹنگ ایکسپینسز بھی نکال لیں تو وہ بھی لامحالہ جو ہے کم زیادہ ہوگا سو دیٹ مینس دیٹ بائی اڈاپٹنگ اے پرٹیکولر اکاؤنٹنگ پالیسی اور میتھڈ ان ریسپیکٹ آف انوینٹری یو کین گیو a different figure on the balance sheet as relates to inventory and you can also give a very different figure on the income statement as relates to gross profit and subsequently the net income and any method jo hai wo it is permissible under the generally accepted accounting principle sirf ye hai ki ye accounting policy this has to be very clearly mentioned in the notes to the financial statement so that the users of those financial statements have adequate and reliable information کہ management کیا وہ کر رہی ہے تو inventory کے بارے میں ہم
لیکچر نمبر 19 اور 20 میں بڑے ڈیٹیل میں ڈسکس کر چکے. اس کی اگزامپل بھی دی آپ کو پریکٹیکل کہ کس طرح افیکٹ ہوتا ہے بیلنس شیٹ اور انکم اسٹیٹمنٹ. آج جو ہے ہم دوسرا آئٹم لیں گے جو انوینٹری ہی کی طرح بیلنس شیٹ وچ از دی فائنینشیل پوزیشن آف اے بزنس انٹرپرائز ایٹ دی اینڈ آف دی اکاؤنٹنگ پیریڈ اور انکم اسٹیٹمنٹ دونوں کو افیکٹ کرتا ہے, دونوں کو ہٹ کرتا ہے اسی طریقے سے جیسے انوینٹری کرتا تھا. اور وہ تھا, ہم نے پچھلے لیکچر میں سرسری ذکر کیا تھا کہ جو بزنس ڈورنگ دا بزنس ایسے پلانٹ ایسٹس لائک مشینری اکوپمنٹ استعمال کرتی ہے تو اس کا جو ڈپریسیشن ہوتا ہے اوور دی اکاؤنٹنگ پیریڈ دیٹ افیکٹس بوتھ دی فائنینشل اسٹیٹمنٹس دی بیلنس شیٹ اینڈ دی انکم اسٹیٹمنٹ. اور یہ ڈپریسیشن کیا ہوتا ہے, یہ تو اف یو ریممبر ہم جب اکاؤنٹنگ سائیکل یا اکاؤنٹنگ پروسیس ڈسکس کر رہے تھے ان دی ارلی سیریز آف دی لیکچرز, چوتھے پانچویں چھٹے لیکچرز میں, تو ہم نے کہا تھا کہ بھائی اینڈ آف دی اکاؤنٹنگ پیریڈ پہ ایڈجسٹنگ انٹریز ہوتی ہے اور ایڈجسٹنگ انٹریز ہوتی ہے آن اکاؤنٹ آف ڈپریسیشن. ڈپریسیشن ہوتا ہے دی ایکسپائرڈ اور دی یوزڈ پورشن آف اے پلانٹ ایسٹ ڈیورنگ این اکاؤنٹنگ پیریڈ. ایگزامپل یہ تھا کہ ایک پلانٹ ایسٹ ہے, ایک اکوپمنٹ ہے, اس کی فار ایگزامپل لائف ہے 10 years, رائٹ, اور وہ جو ہے اوریجنل اس کی کاسٹ جس پہ وہ پرچیز کی گئی لیٹ اس سپوز 10 lakh rupees ہے, رائٹ, اینڈ اٹ از ایسٹیمیٹڈ دیٹ اٹ ول لاسٹ فار 10 years, 10 saal تک اس کی یوزفل لائف ہے, اینڈ دی اوریجنل پرچیز پرائز جو کاسٹ ہے اس کی کاسٹ وہ ہے 10 lakh rupees. اب اکاؤنٹنگ پیریڈ ہے 1 year, 1 saal, تو 1 saal کے بعد جب ہم اپنا انکم اسٹیٹمنٹ اور بیلنس شیٹ بنائیں گے تو وہ جو میچنگ پرنسپل ہوتا ہے کہ آل ریونیوز ارن ڈورنگ این اکاؤنٹنگ پیریڈ مسٹ بی میچڈ ود دی ایکسپینسز انکرڈ آن ارننگ دوز ریونیوز ڈورنگ دی اکاؤنٹنگ پیریڈ, یہ تو ایک اسٹیبلشڈ اور قطعی اکاؤنٹنگ پرنسپل تو ہے. اب جب ہم یہ دیکھیں کہ جب ایک بزنس شروع ہو گیا اور 1 saal کے بعد اس کا انکم اسٹیٹمنٹ اور بیلنس شیٹ بن رہا ہے, تو بیلنس شیٹ پہ جب اس نے شروع کیا تھا تو اس نے ایک پلانٹ لیا 10 lakh rupees کا, تو اس کی جو ویلیو تھی بیلنس شیٹ پہ شروع میں, رائٹ, وہ ہے 10 lakh rupees. اب سال 1 saal اس کا اکاؤنٹنگ پیریڈ ہے. جب ہم انکم اسٹیٹمنٹ بناتے ہیں تو وی کیا کرتے ہیں, انکم اسٹیٹمنٹ وہ ریونیو جو ارن کیا ہوتا ہے اور جو ایکسپینسز لائک کاسٹ آف گڈ سولڈ, پھر وہ جو سیلریز, یوٹیلیٹیز, رینٹ وغیرہ اگر ہے بلڈنگ کا, ٹھیک ہے, وہ سارے ایکسپینسز جو ہیں ہم اس میں ڈالتے ہیں. بٹ دین دیر از آلسو ون امپارٹنٹ ایلیمنٹ کہ بھائی اس سال کے دوران مشینری بھی تو یوز ہوئی ہے, جو پلانٹ ایسٹ ہے, مشینری اکوپمنٹ, مشین ہے کوئی, وہ استعمال ہوا ہے, اب اس کا جو ایکسپینس ہے وہ بھی تو انکم اسٹیٹمنٹ میں تو آئے گا ان آرڈر ٹو ایڈہر ٹو دی میچنگ پرنسپل. میچنگ پرنسپل کہتے ہیں کہ بھائی آپ 1 saal میں ریونیو ارن کر رہے ہیں تو ان ریونیو کو میچ کریں ایکسپینسز کے ساتھ, تو آپ جو سیلریز آپ نے پے کی ہیں لیبر کو, مینجمنٹ کو, وہ ڈال رہے ہیں, یوٹیلیٹیز بجلی گیس پانی وہ ڈال رہے ہیں, کرایہ رینٹ ٹرانسپورٹیشن فیول پیٹرول یہ وہ باقی جو ایکسپینسز ہیں آپ ڈال رہے ہیں, بٹ دین یو ہیو آلسو یوزڈ دیٹ مشینری اینڈ اکوپمنٹ دیٹ پلانٹ ایسٹ, سو یو مسٹ آلسو اکاؤنٹ فار دیٹ, یو مسٹ آلسو ٹیک دیٹ ان ٹو اکاؤنٹ ان انکم اسٹیٹمنٹ. اب اگر آپ وہ جو اس کی کاسٹ ہے پورا 10 lakh وہ ہی ڈال دیں پہلے سال کے انکم اسٹیٹمنٹ میں تو یہ بھی کوئی لاجیکل بات نہیں بنتی, بیکاز یو ہیو ناٹ یوزڈ دی انٹائر مشینری ڈیورنگ دی فرسٹ ایئر. دی مشینری ایز آئی سیڈ جو پلانٹ ایسٹ ہے اٹ ہیز این ایسٹیمیٹڈ یوزفل لائف آف 10 years, سو اٹ ول بی یوزڈ فار 10 years, دیٹ مینز یو ہیو یوزڈ اونلی 1/10 آف دیٹ plant asset or that machinery and equipment during the first year. یہ logical بات ہے. So that means only 1/10 of the use, 1/10 of that plant and equipment یا plant asset should be accounted for in the income statement. تو آپ دیکھیں machinery کی جو ہے وہ cost کیا تھی. اچھا یہ difference تھا cost اور expense میں کہ جو machinery کی purchase price وہ cost وہ 10 lakh rupees,
and the estimated useful life is 10 years. So that means in 1 year, you have used it by 1/10. That means ek saal mein the expired portion or the used portion is 10/10, so that means 1 lakh rupees. تو 1 lakh rupees کا مشینری آپ نے استعمال کی ڈیورنگ دی فرسٹ ایئر اور یہ 10 سال تک چلے گی تو 10 سال میں وہ 10 lakh rupees اس طرح اس کے وہ وائپ آؤٹ ہو جائیں گے دیٹ مینس ان 10 years دوز 10 lakh rupees وڈ بی فلی یوٹیلائزڈ سو دیٹ مینس کہ میچنگ پرنسپل میں جب آپ ریونیو کو میچ کریں گے ایکسپینسز کو دین آفٹر ہیونگ ٹیکن ان ٹو اکاؤنٹ آل ایکسپینسز آپ پھر یہ ایکسپینس آن دا یوز آف مشینری یا پلانٹ ایسٹ وہ لیں گے ناؤ دس ایکسپینس آن اکاؤنٹ آف دا یوز آف پلانٹ ایسٹ از نون ایز ڈپریسیشن ایکسپینس سو دیٹ مینس ڈپریسیشن از دی ایکسپائرڈ آر یوزڈ پورشن آف اے فکسڈ ایسٹ آپ کو پتہ ہے پلانٹ ایسٹ یا مشینری اکوپمنٹ تو فکسڈ ایسٹ ہے کہ وچ آر یوز اوور اے لانگ ٹرم پیریڈ اوور اے نمبر آف اکاؤنٹنگ پیریڈس کرنٹ ایسٹس وہ ہیں کہ جو ان دا ون اکاؤنٹنگ پیریڈ استعمال ہوتے ہیں یہ تو خیر ہم ڈسکس کر چکے تو ایکسپائرڈ آر یوز پورشن آف دی فکسڈ ایسٹ ڈیورنگ این اکاؤنٹنگ پیریڈ وہ ہو گیا ڈپریسیشن سو اب یہ ڈپریسیشن ایکسپینس دیکھیں وہ انکم اسٹیٹمنٹ کو افیکٹ کرے گا کیونکہ ایکسپینس ہے تو آپ اس کو یہ 1 lakh rupees جو ایگزامپل میں نے دی آپ 1 lakh rupees ڈپریسیشن ایکسپینس کو ڈیبٹ کر دیں گے اچھا ڈبل انٹری اکاؤنٹنگ میں وی ہیو بین ڈسکسنگ ان دی اکاؤنٹنگ سائیکل کہ ڈبل انٹری اکاؤنٹنگ مینس کہ دیر آل اور آلویز آر ٹو آر مور انٹریز کیونکہ ایچ فائنینشیل ٹرانزیکشن افیکٹس ٹو آر مور ایلیمنٹس آر سب ایلیمنٹس آف دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ تو اب ہم ڈیبٹ جب کر لیتے ہیں ڈپریسیشن ایکسپینس کو تو کریڈٹ کس کو کریں گے اٹس ویری سمپل اینڈ لاجیکل دیکھیں یہ جو ڈپریسیشن ایکسپینس کو آپ ڈیبٹ کرتے ہیں 1 lakh rupees دس از آن اکاؤنٹ آف واٹ دی ایزمپشن از that you have used the plant equipment, plant asset, machinery and equipment, that you have used it to the extent of 1 lakh rupees during the first year. 10 lakh rupay ki machinery 10 saalon mein istemal honi hai, to pehle saal aapne 1 lakh ki had tak istemal ki. That means that the value of machinery has reduced, has expired by 1 lakh rupees during the first year, during that first accounting period. Badi simple baat hai. Ab inventory, sorry, ye plant asset jo hai, ya machinery and equipment, ye kya hai? Balance sheet pe, financial position pe, kis jagah ye aata hai? Asset hai na. Now that means ke asset jo aap kya accounting period ke beginning pe, 10 lakh ka uska wo tha, ek value, 10 lakhs. اکاؤنٹنگ پیریڈ کے اینڈ پہ لیٹ سپوز اکاؤنٹنگ پیریڈ ہمارا ہے 2005 and 2006 فرسٹ جولائی 2005 ٹو جون 30th 2006 تو کیا ہوگا کہ فرسٹ جولائی 2005 کو اس کی جو ویلیو تھی وہ وہی کاسٹ 10 lakh rupees کم 30th June 2006 ایک سال ختم ہو گیا تو اب اس کی وہ ویلیو نہیں رہی کیونکہ ایک سال کے دوران وہ استعمال ہو گئی وہ گھس گئی وہ یوز ہو گئی وہ ایکسپائر ہو گئی رائٹ اٹ ہیز بین یوٹیلائزڈ اٹ ہیز ورن آؤٹ اور وہ ہم نے کیا کہا تھا کہ بھائی ایسٹیمیٹ یہ ہے کہ 10 سال اس کی لائف ہے تو دیٹ مینس اٹ ہیز ریڈیوسڈ ان ویلیو بائی 1 lakh rupees تو 30th June 2006 کو اس کی پھر کیا ہوگی جو ویلیویشن دیٹ ول آبویسلی بی ناٹ 10 lakh rupees کیونکہ 10 lakh rupees تو بگننگ میں تھی 1 July 2005 30th June 2006 کو یہ 1 lakh کم ہو گئی تو جب یہ کم ہو گئی یہ ایسٹ ہے وین دی ایسٹ از ریڈیوسڈ وین دا ویلیو آف دی ایسٹ از ریڈیوسڈ تو اس کو کیا کرتے ہیں ڈیبٹ یا کریڈٹ ریممبر اکاؤنٹنگ سائیکل اس کو کریڈٹ ہی کریں گے نا بھائی وہ جو ہم نے اکاؤنٹنگ اکویشن پڑھا تھا اکاؤنٹنگ سائیکل کے دوران کہ اکاؤنٹنگ اکویشن ہے ایسٹس از اکول ٹو لائبلٹیز پلس اونرز اکویٹی تو ایسٹس از آن دا لیفٹ سائڈ لیفٹ سائڈ کا انٹری کنونشنلی ہم کہتے ہیں کہ یہ ڈیبٹ ہے تو ایسٹ انکریز ہو گیا وی ڈیبٹ اور اگر لائبلٹیز اور اونرز اکویٹی انکریز ہوتا ہے تو کریڈٹ اینڈ کارسپونڈنگلی جب ایسٹ ڈیکریز ہوگا تو انکریز کو جب ہم ڈیبٹ کریں گے تو ڈیکریز کو اٹ ول بی کریڈیٹڈ اور اسی طرح یہی ٹریٹمنٹ وہ لائبلٹیز اور اونرز اکویٹی ان کا انکریز کریڈٹ ہوتا ہے تو ان کا ڈیکریز جو ہے وہ ڈیبٹ ہوگا تو اس پرٹیکولر کیس میں
when the plant asset ya machinery and equipment when it was acquired on the 1st July 2005 to aapne to usko kar liya debit wo jo T entry ya ledger account uska ban gaya debit kar diya 10 lakhs now end of the accounting period hai 1 saal 30th June 2006 now remember 30th June 2006 ko phir uski jo hai wo value nahi rahi 10 lakhs that was at the beginning of the accounting period 1st July 2005 30th June 2006 ko it has reduced by 1 lakh it has expired it has been utilized by 1 lakh rupees to ye reduce ho gayi by 1 lakh to aap phir wo T account ya ledger account jo us particular equipment ka banayenge har equipment ka alag T account ya ledger account hoga ye to hum discuss kar chuke hain wo jab accounting cycle kar rahe the to wahan aap dal denge kiski entry credit ki entry to wo debit pehle 10 lakhs phir credit 30th June یعنی 1st جولائی 2005 کو ڈیبٹ انٹری 10 لاکھ 30th جون 2006 کو کریڈٹ انٹری 1 لاکھ تو اس کا مطلب ہے کہ جو بیلنس ہوگا 30th جون 2006 کو وہ ہوگا 10 مائنس 1 9 لاکھ ڈیبٹ ایسٹ کا نارمل بیلنس تو ڈیبٹ ہی ہوگا نا بیکاز ایسٹ ہے ایک وہ اور ایسٹ کی انٹری تو پھر چونکہ لیفٹ سائڈ تو وہ ڈیبٹ ہی ہونی چاہیے تو پہلے 10 اب وہ 9 لاکھ رہے گی سو دیٹ مینس کہ یہ جو بیلنس شیٹ پہ جب آپ بیلنس شیٹ بنائیں گے 30th جون 2006 کی پوزیشن جو بتائیں گے اس کے اوپر پھر آپ جو پلانٹ ایکوپمنٹ کی یا پلانٹ ایسٹ کی وہ بتائیں گے ویلیو وہ ہوگی کاسٹ اوریجنل کاسٹ 10 لاکھ لیس ڈپریسیشن 1 لاکھ تو 9 لاکھ آپ اس کو دکھا دیں گے سو دیٹ مینس کہ اب اس کی جو ہے وہ 9 لاکھ روپیز ہے اور یہ 1 لاکھ یہاں کریڈٹ ہو گیا اور اس کا ڈیبٹ کدھر گیا تھا کیونکہ ڈیبٹ کریڈٹ تو برابر ہونے چاہیے نا ٹرائل بیلنس آپ کا کیسے بنے گا بھائی ریمبر لیکچر نمبر 8 جب اکاؤنٹنگ پروسیس ڈسکس کر رہے تھے تو ٹرائل بیلنس بنانا ہوگا تو وہ ڈیبٹ اس کی انٹری کہاں وہ ڈپریسیشن ایکسپنس میں جو انکم اسٹیٹمنٹ میں جائے گا تو ایک ڈیبٹ انٹری گئی ڈپریسیشن ایکسپنس کی انکم اسٹیٹمنٹ میں اور کریڈٹ انٹری جو ہے وہی 1 لاکھ روپیز کی وہاں بھی 1 لاکھ یہاں بھی 1 لاکھ وہاں ڈیبٹ یہاں کریڈٹ یہ بیلنس شیٹ کا آئٹم تو 30th جون 2006 وہ جب بیلنس شیٹ بنے گا تو اس پلانٹ ایکوپمنٹ کا وہ ہوگا کاسٹ لیس ڈپریسیشن اور اس کو ہم کہتے ہیں بک ویلیو آف دس پرٹیکولر ایسٹ وڈ بی کاسٹ لیس ڈپریسیشن اور دوسرے سال کے اختتام پہ کیا ہوگا دیٹ مینس دوسرا سال کے اختتام کب ہوگا وہ ہوگا 30th جون 2007 نا ڈیورنگ دا سیکنڈ اکاؤنٹنگ پیریڈ this plant equipment this plant asset would have been further utilized to the extent of 1 lakh rupees kyunki hum keh rahe hain na ke 10 lakh ki equipment hai aur 10 lakh 10 years is the estimated life and assuming that in each accounting period it is evenly distributed ye 10 lakh rupees to har accounting period mein har saal mein that is used to the extent of 1 lakh that means that plant asset expires to the extent of 1 lakh rupees during each accounting period to ab dekhen 30th june 2007 ko kya position hogi wo hogi ke jo 1st july 2007 ko iski hai value wo kya 1st july 2006 kyunki 2006-07 ka accounting period hoga 1st july 2006 se 30th june 2007 to 1st july 2006 ko uski kya thi value 9 lakhs wahi jo 30 june 2006 ko اور ایک سال کے بعد اٹ ہیز ریڈیوس فردر بائی 1 لاکھ تو آپ وہی کریں گے کہ 30th جون 2007 کو ایک کریڈٹ انٹری وہی ایڈجسٹنگ انٹری جو اینڈ آف دی اکاؤنٹنگ پیریڈ میں ہم کرتے ہیں اس کو فردر ایک کریڈٹ انٹری دے دیں گے تو دیکھیں پہلے ڈیبٹ انٹری جو 1st جولائی 2005 کو ہوئی تھی وین دی اکوپمنٹ واز پرچیز 10 لاکھ پھر 30th جون 2006 کو ایک کریڈٹ انٹری کر دی 30th جون 2006 کو 1 لاکھ روپیز کی اور اس حساب سے وہ ریڈیوس ہو گئی ناؤ آن 30th جون 2007 دیٹ مینس آفٹر دی سیکنڈ اکاؤنٹنگ پیریڈ آپ نے ایک کریڈٹ انٹری اور دے دی 1 لاکھ کی اس کا مطلب ہے کہ ٹوٹل کریڈٹ انٹری ہو گئی ہیں 2 لاکھ کی دیٹ مینس دیٹ دی پلانٹ اکوپمنٹ یا پلانٹ ایسٹ ہیز ایکسپائرڈ ہیز بین یوٹیلائز ٹو دی ایکسٹینٹ آف 2 لاکھ روپیز ڈیورنگ دس ڈیورنگ دیز ٹو اکاؤنٹنگ پیریڈ
اور یہ سیکنڈ اکاؤنٹنگ پیریڈ میں جو آپ کریڈٹ کر رہے ہیں 1,00,000 روپے کا, تو اس کا بھی پھر آپ ڈیبٹ دیں گے اگین دا سیم ٹریٹمنٹ, وہی ڈپریسیشن ایکسپینس کو جس طرح آپ نے پہلے اکاؤنٹنگ پیریڈ میں کیا تھا, تو ڈپریسیشن ایکسپینس کو ڈیبٹ ہو جائے گا وچ ول گو ٹو دی انکم اسٹیٹمنٹ بیکاز ایکسپینس از این انکم اسٹیٹمنٹ آئٹم, تو وہاں ہو گیا ڈیبٹ, یہاں ہو گیا کریڈٹ. اب دیکھیں دو اکاؤنٹنگ پیریڈ ہو گئے, تو پہلے سال میں 1,00,000 ڈپریسیشن, دوسرے سال میں 2,00,000 اور ڈپریسیشن, تو ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن کیا ہو گیا؟ ایکومولیٹڈ کا مطلب ہے جو ٹوٹل جمع, ٹھیک ہے نا, وہ 2,00,000 ہو گیا نا. تو 30 June 2007 کو جب آپ بیلنس شیٹ بنائیں گے تو اس میں آپ کی اس پرٹیکولر اکوپمنٹ یا پلانٹ ایسٹ کی کیا ویلیویشن ہوگی؟ اٹ ول بی کاسٹ, وہی وہ جو ڈیبٹ کیا تھا آپ نے 10, مائنس یہ جو کریڈٹ کی انٹری اب ہیں ریممبر 2,00,000, تو وہ 10 - 2 تو 8,00,000. اس کا مطلب ہے کہ 30 June 2007 کو اب وہ مشینری جو ہے وہ 8,00,000 کی رہی ہے, وہ 10,00,000 کی نہیں. تو یہ 2,00,000 ہو گیا ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن. اب پہلے سال میں تو ڈپریسیشن تھا, دوسرے سال میں پھر اب یہ ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن, اس طرح تیسرے سال میں 3,00,000 ہو جائے گا ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن, چوتھے میں 4,00,000, اور 10 میں پھر 10,00,000 ڈپریسیشن, اور وہ سارا وائپ آؤٹ ہو جائے گا کہ وہ ڈیبٹ انٹری 10,00,000 اس کے اگینسٹ کریڈٹ 10,00,000, تو بس وائپ آؤٹ ہو گیا مشینری جو ہے, اٹ ہیز بین یوزڈ فلی. تو یہ جو ہے اس کی جو ویلیویشن ہوگی, دیٹ مینس کہ یہ پلانٹ ایسٹ جو ہیں دے آر ویلیوڈ ایٹ کاسٹ لیس ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن. فکس ایسٹس کے لیے یہی ٹریٹمنٹ ہے ایکسیپٹ لینڈ. لینڈ بھی فکس ایسٹس ہے, اٹ از آلسو یوزڈ اوور اے نمبر آف اکاؤنٹنگ پیریڈس اور اے لانگ پیریڈ, لیکن کنونشنل کنونشن ہے اکاؤنٹنگ میں کہ لینڈ کو ہم ایٹ کاسٹ لیتے ہیں. اگر آپ نے لینڈ لی فار ایگزامپل 1,00,000 کی, رائٹ, تو یہ چلتا رہے گا بزنس, جب تک چلتا رہے گا بیلنس شیٹ میں اس کی جو ہے وہ ویلیو جو ہے وہ وہی جو اوریجنل پرچیز پرائز ہے, اوریجنل پرائز 1,00,000 ہی رہے گی, زیادہ کم نہیں ہوگی. لیکن جو دوسرے فکس ایسیٹس ہیں, پلانٹ اکوپمنٹ, پلانٹ ایسیٹس, مشینری اکوپمنٹ, ویل وغیرہ, اس کا جو ہے وہ جب آپ کریں گے بیلنس شیٹ پہ تو اٹ ول بی کاسٹ مائنس ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن, جو میں نے آپ کو یہ ایگزامپل دی. اچھا اب اس میں ایک اور بات, اگر ڈیورنگ دی اکاؤنٹنگ پیریڈ آپ ایک اکوپمنٹ خرید لیتے ہیں, یہ تو ہم نے مثال دی کہ یہ بگننگ آف دی اکاؤنٹنگ پیریڈ پہ جو ہے یہ اکوپمنٹ یا پلانٹ ایسٹ خریدا گیا. لیٹ اس سپوز کہ ایک پلانٹ ایسٹ جو ہے اٹ از پرچیزڈ سے, اگر ہمارا جولائی ٹو جون کا اکاؤنٹنگ پیریڈ ہے تو لیٹ اس سپوز کہ اکتوبر میں سے 1 اکتوبر کو ایک پلانٹ اکوپمنٹ خریدا گیا, تو یہ پلانٹ اکوپمنٹ جو ہے, یا اس کو اگر اور سمپلیفائی کریں, ٹھیک ہے, تو لیٹ اس سپوز کہ 1 جنوری کو, لائک 1 July 2005 سے لے کر 30 June 2006 ہمارا اکاؤنٹنگ پیریڈ ہے, تو 6 مہینے گزر گئے اور 1 جنوری 2006 کو ایک پلانٹ اکوپمنٹ آیا. یہی مثال کہ 10,00,000 کا لیا گیا اور 10 سال اس کی ایسٹیمیٹڈ لائف ہے, تو پھر جب ہم ڈپریسیشن اکاؤنٹ اس کا بنائیں گے تو ویسے تو 1 سال کا ڈپریسیشن کتنا جو ہم کر رہے تھے اگزامپل 1,00,000 ہے نا, لیکن سنس اٹ واز پرچیز ڈیورنگ دی اکاؤنٹنگ پیریڈ اور صرف 6 مہینے یہ استعمال ہوئی فرام 1 January 2006 to 30 June 2006, تو پھر ڈپریسیشن جو ہے ایکسپینس ہم 1,00,000 نہیں لیں گے بلکہ 50,000 لیں گے. تو 50,000 ہم ڈیبٹ کریں گے ڈپریسیشن ایکسپینس کو اور 50,000 کریڈٹ کریں گے وہ پلانٹ ایسٹ کو یا اکوپمنٹ کو. اسی طرح اگر سے ایک مشینری پلانٹ اکوپمنٹ جو ہے 3 مہینے کے لیے استعمال ہوئی ہے, تو ہم 3 مہینے کا ڈپریسیشن ایکسپینس چارج کریں گے انکم اسٹیٹمنٹ کو اور وہ ریڈیوس کریں گے وہ پرٹیکولر پلانٹ ایسٹ بائی گیونگ کریڈٹ ان دیٹ لیجر اکاؤنٹ پروپورشنیٹلی, کہ وہی 3 مہینے کا, اور اس طرح اگر 9 مہینے کا ہے 2 مہینے کا ہے تو یہ ایک پروپورشنیٹ وہ ہوگا. سو بیسک وہ یہ تھا کہ بھائی وہ جو ہے اس کی جو ویلیویشن ہوگی بیلنس شیٹ کے اوپر وہ ہوگی کاسٹ لیس ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن. تو اب اس کو اکاؤنٹ فار کرنے کے لیے اس کا مطلب ہے ہم 2 اکاؤنٹس بناتے ہیں. ایک بنا لیتے ہیں ہم ڈپریسیشن ایکسپینس کا اکاؤنٹ, وہی لیجر اکاؤنٹ, ٹی اکاؤنٹ, تو وہی وہ کہ فار ایگزامپل 1 سال کا ہم ڈال لیں 1,00,000, تو وہ اس کو ڈیبٹ کر لیں گے وہ ڈپریسیشن ایکسپینس اکاؤنٹ کو. ایک ہم نے بنا لیا ڈپریسیشن ایکسپینس اکاؤنٹ, اور دوسرا ہم اکاؤنٹ بناتے ہیں ٹی اکاؤنٹ, اس کو ہم کہتے ہیں ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ.
تو ڈپریسیشن ایکسپینس اکاؤنٹ ٹی اکاؤنٹ جب ہم کرتے ہیں تو وہاں ہم ڈیبٹ کر لیتے ہیں. تو فار ایگزامپل یہ جو مثال ہم دے رہے تھے 100,000 روپے ہم نے ڈیبٹ کر دیا, اب اس کی اگینسٹ ایک کریڈٹ ہوگا. تو دوسرا اکاؤنٹ ہم ٹی اکاؤنٹ یا لیجر اکاؤنٹ بنا لیتے ہیں اور اس کا نام ہے ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ. تو ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ میں ہم کریڈٹ انٹری ڈالتے ہیں اور یہ وہ شو کرتا ہے کہ یہ اس حد تک وہ ایسٹ پلانٹ ایسٹ جو ہے وہ فکس ایسٹ وہ اکوپمنٹ وہ ریڈیوس ہو رہا ہے. تو یہاں ہم پہلے سال کے اختتام پہ ایٹ دی اینڈ آف دی فرسٹ اکاؤنٹنگ پیریڈ وی وڈ گیو اے کریڈٹ انٹری ان دس پرٹیکولر اکاؤنٹ اور اس اکاؤنٹ کا نام ہوگا ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ. آفٹر دی سیکنڈ اکاؤنٹنگ پیریڈ وہ ڈپریسیشن ایکسپینس اکاؤنٹ میں تو 100,000 کا ڈیبٹ ہو جائے گا, لیکن یہاں پہ جو ہے پہلے اکاؤنٹنگ پیریڈ میں 100,000 اس کو کریڈٹ, تو دوسرے اکاؤنٹنگ پیریڈ میں بھی 100,000 اور کریڈٹ کر دیا. تو ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن پھر ہو گیا کریڈٹ جو انٹری ہوگی وہ ہوگی 200,000. تو وہ پھر جب ہم دو سیکنڈ اکاؤنٹنگ پیریڈ کے بعد بیلنس شیٹ بنائیں گے تو اس کی جو پرٹیکولر وہ فکس ایسٹس ہے پلانٹ اکوپمنٹ وہ اس کی ویلیو ہوگی 10 - 2 = 8,00,000 روپیز. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ کا جو کریڈٹ انٹری ہے اس کو ہم مائنس کرتے ہیں وہ جو فکس ایسٹ کا جو اکاؤنٹ بنایا تھا ہم نے, لائک فار ایگزامپل وہ پلانٹ اکوپمنٹ کا یا پلانٹ ایسٹ کا جو ہم نے ٹی اکاؤنٹ بنایا تو وہاں ہم ڈیبٹ کر رہے تھے, وہ پہلے ہم نے ڈیبٹ کر دیا 10,00,000. اب یہاں اس کے اگینسٹ ایک اور اکاؤنٹ ہم نے بنایا الگ, اس کا نام کر دیا ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ, یہاں ہم کرتے ہیں اس کو کریڈٹ. ٹھیک, تو ان دونوں کو پھر ہم ریلیٹ کر لیتے ہیں. ویسے تو ہم اس طرح بھی کر سکتے تھے کہ وہ پلانٹ اکوپمنٹ کا جو ہم نے ٹی اکاؤنٹ وہ بنایا تھا لیجر اکاؤنٹ, وہاں اوریجنل ڈیبٹ انٹری جب خریدا گیا 10,00,000 اور پہلے سال کے اختتام پر اس کے ہی کارسپانڈنگ اسی کے سامنے ہم کریڈٹ انٹری کر دیں 100,000, پھر دوسرے سال کے اختتام پر 200,000 اور پھر تیسرے ایک. لیکن واٹ از ڈن از پریکٹیکلی کہ ایک الگ اکاؤنٹ بنا لیتے ہیں, کھول دیتے ہیں الگ لیجر اکاؤنٹ اور وہ ہے ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ. تو یہاں پر ہے وہ فار ایگزامپل ایک مشینری ہے اکوپمنٹ اکاؤنٹ. ٹھیک ہے, اکوپمنٹ اکاؤنٹ کا لیجر اکاؤنٹ ٹی اکاؤنٹ بن گیا, یہاں ڈیبٹ 10,00,000 اور ایک دوسرا اکاؤنٹ بنایا ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ, تو پہلے سال کے اختتام پہ وہاں کریڈٹ 100,000. تو جب بیلنس شیٹ بنے گا تو ہم دونوں اکاؤنٹس کو چیک کر لیں گے کہ یہاں ڈیبٹ ہے 10,00,000, یہاں ہے تو یہ ہے کاسٹ, اور یہاں ہے ڈپریسیشن تو یہ ہے ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن 100,000. تو جب ہم بیلنس شیٹ پہ اس کو ڈالیں گے تو وہ ہوگا اس کا بک ویلیو, دیٹ مینس کاسٹ 10,00,000 مائنس ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن جو فی الحال فرسٹ اکاؤنٹنگ پیریڈ میں 100,000 ہے, سو مائنس 100,000 تو 900,000, تو وہ آپ کی ہو گئی بک ویلیو. بک ویلیو از دی کاسٹ لیس ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن. اب ڈپریسیشن کو دیکھیں کہ اٹ از ناؤ اے پروسیس آف اے کاسٹ ایلوکیشن, یہ کوئی ویلیویشن کے پروسیس نہیں ہے. یعنی یہ جو بیلنس شیٹ پہ آپ کو یہ دکھاتے ہیں تو اٹ ڈزنٹ مین کہ بھائی یہ پلانٹ کی ویلیو ایز سچ یہ ہے. نو, ہو سکتا ہے کہ پلانٹ کی ویلیو اس دوران جو ہے وہ بڑھ گئی ہو, کم ہو گئی ہو, مارکیٹ کے ساتھ اس کا کوئی ریلیشن نہیں ہے. صرف ایک کاسٹ پروسیس ہے کہ بھائی آپ ڈپریسیشن ایکسپینس کو کتنا ایلوکیٹ کریں گے, یعنی جو انکم اسٹیٹمنٹ کو کتنا چارج کریں گے, ریونیو سے کتنا مائنس کریں گے ڈپریسیشن, اور بیلنس شیٹ میں وہ کس حد تک آپ ریڈیوس کریں گے اس کی جو ہے وہ ایسٹ کا. وہ ایز سچ ویلیویشن نہیں ہے. اف آئی یوز دی ٹرم ویلیویشن تو یہ روانی میں استعمال ہوتا ہے. ویلیویشن تو وہ ہے کہ جب بزنس وائنڈ اپ ہو رہا ہے تو پھر آپ اسے ایک ویلیو لگائیں کہ بھائی یہ مشینری کیا اب یہ وہ ہے. یہ جو ہم کرتے ہیں کہ یہ ایک ایسٹیمیٹ ہم نے لگایا کہ 10 سال اس کی ایسٹیمیٹڈ ہے, 1 سال میں یہ ہے, تو یہ اونلی فار دی پرپز آف کاسٹ ایلوکیشن, کہ وہاں کتنا ہم ایلوکیٹ کریں ایکسپینس ڈپریسیشن ایکسپینس اکاؤنٹ میں یا انکم اسٹیٹمنٹ کو, اور یہاں بیلنس شیٹ میں کس حد تک اس کو ریڈیوس کریں اوریجنل کاسٹ سے. تو اٹ از اے پروسیس آف کاسٹ ایلوکیشن. اب دیکھیں کہ یہ جب ہم نے طے کر لیا کہ دس ڈپریسیشن افیکٹس, یہ جو ڈپریسیشن کا آئٹم ہے اٹ افیکٹس بوتھ دی بیلنس شیٹ, کیونکہ بیلنس شیٹ میں جب آپ وہ کاسٹنگ کریں گے, جب آپ اس کی وہ ڈالیں گے ایک اماؤنٹ, تو وہ ہوگا اوریجنل کاسٹ لیس ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن, تو اس کو ہم کہتے ہیں بک ویلیو.
تو دیٹ مینس کہ وہ بک ویلیو 30th June پہ ہوگی 9 lakh, بک ویلیو 30th June 2007 پہ ہو گئی ہے 8 lakh, پھر 30th June 2008 پہ ہو جائے گی, فردر ریڈیوس ہو جائے گی 1 lakh سے, تو وہ ہو جائے گی 7 lakh اس طرح. تو یہ ہے بک ویلیو. تو بک ویلیو از کاسٹ لیس ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن, جس کا مطلب ہے کہ ڈپریسیشن نے بیلنس شیٹ کو افیکٹ کیا. اینڈ یہ ڈیبٹ ہوتا ہے ڈپریسیشن ایکسپینس اکاؤنٹ کو, جو کہ ڈپریسیشن ایکسپینس چارج ہوتا ہے انکم اسٹیٹمنٹ کو, تو انکم پر بھی یہ افیکٹ, انکم اسٹیٹمنٹ پر بھی افیکٹ کرتا ہے. تو اب مختلف میتھڈس ہیں ڈپریسیشن کو کمپیوٹ کرنے کے, تو جو میتھڈ بھی استعمال کرے ایک مینجمنٹ, تو اس سے مختلف فگر آئے گی ڈپریسیشن ایکسپینس کی. ٹھیک, تو جب ایک مختلف فگر آئے گی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ انکم اسٹیٹمنٹ پہ جو نیچے جو نیٹ انکم کی فگر ہوگی وہ بھی چینج ہو جائے گی. جس طرح انوینٹری میں کیا تھا ہم نے کہ انوینٹری میں جب کاسٹ آف گڈ سولڈ کو ہم چارج کرتے ہیں تو اگر وین وی یوز ڈفرنٹ میتھڈز اور ڈفرنٹ پالیسیز وی گیٹ ڈفرنٹ فگر آف گراس پروفٹ, رائٹ, اینڈ کارسپونڈنگلی بیلنس شیٹ میں بھی انوینٹری کی ڈفرنٹ فگر آ جاتی ہے, کیونکہ وہ جو ریڈکشن ہوتی ہے جو کریڈٹ انٹری ہوتی ہے انوینٹری کے اکاؤنٹ میں, وہ بھی بائی یوزنگ ڈفرنٹ اکاؤنٹنگ پالیسیز اور ڈفرنٹ اکاؤنٹنگ میتھڈز آف انوینٹری وہ مختلف ہوتی ہے. تو بھائی نہیں, بالکل اسی طرح ڈٹو ڈپریسیشن کا بھی مختلف میتھڈ استعمال کرنے سے وی گیٹ ڈفرنٹ اماؤنٹس آف دی پلانٹ ایسیٹ یا دی فکس ایسیٹس, کیونکہ ڈپریسیشن تو فکس ایسیٹس کو ہی وہ کرتا ہے, ریلیٹ کرتا ہے ایکسیپٹ لینڈ. تو وی گیٹ ڈفرنٹ سارٹ آف اماؤنٹ آف دوز فکس ایسیٹس ایٹ دی اینڈ آف دی کلوزنگ پیریڈ اف یو یوز ون ڈپریسیشن اکاؤنٹنگ میتھڈ. اور اسی طرح جو ہے انکم اسٹیٹمنٹ میں بھی وہ نیٹ انکم جو ہے وہ کم زیادہ ہوگا اگر ہم مختلف ڈپریسیشن اکاؤنٹنگ یا ڈپریسیشن کیلکولیشن یا ڈپریسیشن کمپیوٹنگ میتھڈ استعمال کریں. ایک ڈپریسیشن کمپیوٹنگ میتھڈ استعمال کرنے سے ڈپریسیشن کم ہوگا, تو جب ڈپریسیشن کم شو ہوگا تو اس کا مطلب ایکسپینس کم شو ہو رہا ہے تو نیٹ انکم زیادہ شو ہو رہی ہے. دوسرا ڈپریسیشن اکاؤنٹنگ پالیسی اختیار کرنے سے ڈپریسیشن ایکسپینس زیادہ شو کیا جا رہا ہے, تو جب ایکسپینس زیادہ ہو گیا تو آپ کا نیٹ انکم ریڈیوس ہو گیا اسی اکاؤنٹنگ پیریڈ کا. سو دیٹ مینس بائی یوزنگ ڈفرنٹ اکاؤنٹنگ میتھڈس, یوزنگ ڈفرنٹ کمپیوٹیشن میتھڈس آف کیلکولیٹنگ ڈپریسیشن, یو کم یو ارائیو ایٹ ڈفرنٹ فگرس آف دی نیٹ انکم اور کارسپونڈنگلی ڈفرنٹ فگرز آن دا بیلنس شیٹ آلسو, کیونکہ آپ جب ڈپریسیشن ایکسپینس کو ڈیبٹ کرتے ہیں تو وہی فگر جو ہے آپ ابھی یاد کریں نا, ابھی میں نے کہا تھا اسی لیکچر میں کہ آپ کس کو کریڈٹ کرتے ہیں, ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ کو, اور وہ ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ میں جو فگر کریڈٹ ہوتی ہے دیٹ از دی ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن, وہ پھر آپ اس ایکوپمنٹ کی یا اس فکسڈ ایسٹ کی اوریجنل کاسٹ سے ریڈیوس کرتے ہیں تو وہ آپ کی پھر بک ویلیو ہوتی ہے ایٹ دی اینڈ آف دی اکاؤنٹنگ پیریڈ. تو اس کا مطلب ہے کہ بائی یوزنگ ڈفرنٹ کمپیوٹیشن میتھڈس فار ڈپریسیشن یو گیٹ ڈفرنٹ فگرس بک ویلیو, ڈفرنٹ فگرز آف دی بک ویلیو آف دیٹ ویری فکس ایسٹس فار دا سیم اکاؤنٹنگ پیریڈ. تو یہ جو ہے مینجمنٹ کے پاس ایک ڈسکریشن ہوتا ہے, بٹ دین دی مینجمنٹ مسٹ ڈسکلوز دی پرٹیکولر اکاؤنٹنگ پالیسی وچ اٹ اڈاپٹس ان دا نوٹس. یہ نوٹس میں پھر آتا ہے, ایز آئی سیڈ کہ نوٹس آر این انٹیگرل پارٹ آف دی فائنینشل اسٹیٹمنٹ, تو یہ نوٹس میں ڈسکرائب ہوتا ہے. مختلف میتھڈز ہیں فار کمپیوٹنگ ڈپریسیشن, رائٹ. مینجمنٹ کے پاس یہ بھی اختیار ہے کہ اس کے پاس مختلف فکس ایسٹس ہیں, ایک فکس ایسٹ پہ وہ ایک میتھڈ استعمال کرے, دوسرے فکس ایسٹ پہ وہ نہ کرے کوئی اور میتھڈ کرے, تیسرے فکس ایسٹ, یو سی ڈپریسیشن سارے فکس تمام فکس ایسٹس پہ اپلائی ہوتے ہیں ایکسیپٹ لینڈ, لینڈ کا تو وہی اوریجنل کاسٹ یا جس ہم کہتے ہیں ہسٹوریکل کاسٹ اسی پہ ریکارڈ ہوتی ہے. اور یہ جو دوسرے فکس ایسٹس ہوتے ہیں آئی ریپیٹ وہ ہوتے ہیں بک ویلیو کا, وچ مینس کاسٹ less accumulated depreciation. اور ڈپریسیشن کیلکولیٹ کرنے کے مختلف طریقے, تو مینجمنٹ کے پاس یہ اختیار ہے, اول تو وہ among the different methods for computing depreciation کوئی میتھڈ اختیار کرے, پھر یہ بھی ہے کہ مختلف فکسڈ ایسٹس کے لیے یعنی پلانٹ اکوپمنٹ پلانٹ اینڈ مشینری کے لیے ایک طریقہ لے, اور جو دوسرا فکسڈ ایسٹس ہے لائک آفس اکوپمنٹ لائک وہیکلس اس کے لیے وہ نہ لے ڈپریسیشن کیلکولیشن میتھڈ جو اس نے پلانٹ اکوپمنٹ کے لیے لیا, بلکہ اس کے لیے کوئی دوسرا میتھڈ استعمال کرے. سو دیٹ مینس کہ ود ان دی فکس ایسٹس آلسو دی مینجمنٹ کین یوز ڈفرنٹ
کیلکولیشن میتھڈ فار کمپیوٹنگ ڈپریسیشن. اچھا اب اس میں یہ ہوگا کہ اس میں قباحت یہ ہے کہ وین ڈفرینٹ اکاؤنٹنگ پالیسیز یا ڈفرینٹ کیلکولیشن میتھڈس یا اکاؤنٹنگ میتھڈس فار ڈپریسیشن آر دیئر اینڈ جنرلی ایکسیپٹیڈ اکاؤنٹنگ پرنسپلز الاؤ اینڈ گیو ڈسکریشن ٹو دی مینجمنٹ ٹو چوز اینی ون آف دیز, تو پھر وہ جو مختلف بزنسز ہوتی ہیں یا فرمز اور وہ مختلف ڈپریسیشن میتھڈز استعمال کرتے ہیں تو پھر ان کا کمپیریزن کچھ مختلف ہو جاتا ہے. فار ایگزامپل ایک فرم ہے, ایک بزنس ہے اے, ایک بزنس ہے بی, وی وانٹ ٹو کمپیئر دیئر آپریشنل پرفارمنس. اب اے نے ایک ڈپریسیشن یا انوینٹری اکاؤنٹنگ میتھڈ, انوینٹری اکاؤنٹنگ میتھڈ تو ہم لیکچر 19, 18, 19, 20 میں بڑی وضاحت سے وہ اور بڑی ڈیٹیل سے ڈسکس کر چکے تھے. تو لیٹ اس سپوز ایک بزنس انٹرپرائز اے وہ جو ہے انوینٹری اور اکاؤنٹنگ یہ جو ڈپریسیشن اکاؤنٹنگ پالیسیز وہ اختیار کرتا ہے کہ جس میں جو ہے اس کا جو کاسٹ آف گڈ سولڈ ہے رائٹ وہ انوینٹری والا وہ کم شو ہوتا ہے تو اس کا گراس پروفٹ زیادہ آ جاتا ہے, جب گراس پروفٹ زیادہ آ جاتا ہے تو اس کا پھر وہ نیٹ انکم بھی زیادہ آ جاتا ہے ٹھیک ہے. اور اسی طرح وہ ڈپریسیشن کا بھی ایسا طریقہ اختیار کرتا ہے کہ وہ ڈپریسیشن ایکسپینس آن دا لوور سائڈ, تو اس کا مطلب اس کا نیٹ انکم زیادہ. دوسرا جو بزنس ہے بزنس بی وہ ایسے اکاؤنٹنگ پالیسیز اختیار کرتا ہے وہ جس طرح ریمبر کہ وہ انوینٹری میں ہم نے کیے تھے وہ دو تین کاسٹ فور ایگزامپل لیفو فیفو لاسٹ ان فسٹ آؤٹ فسٹ ان فسٹ آؤٹ. تو اگر ایک مینجمنٹ اختیار کرتی ہے فسٹ ان فسٹ آؤٹ کہ جو انوینٹری مرچنڈائز میں نے پہلے خریدا تھا وہ پہلے بکا, تو پہلے جو خریدا تھا اس کی تو پھر وہ کاسٹ کم تھی تو وہ جب وہ بیچے گا تو کاسٹ آف گڈ سولڈ کو جب ڈیبٹ کرے گا تو وہ کم والا ہوگا نا, تو دیٹ مینس اس کا گراس پروفٹ زیادہ شو ہو جائے گا, اس کا نیٹ انکم بھی زیادہ شو ہو جائے گا ٹھیک ہے. اسی طرح ڈپریسیشن کے بارے میں بھی ہے کہ وہ ایک طریقہ اس سے استعمال کرے کہ ایکسپینس اس کا کم ہے. تو دین وین یو کمپیئر دی وین یو وانٹ ٹو کمپیئر دی پرفارمنس آف دیز ٹو انٹرپرائز تو وہ ذرا ڈیفیکلٹ ہو جائے گا. بٹ دین یو ہیو ٹو ٹیک ان ٹو اکاؤنٹ دی پرٹیکولر اکاؤنٹنگ میتھڈ یا اکاؤنٹنگ پالیسی وچ دی مینجمنٹ یوزز ان سارٹ آف کیلکولیٹنگ دس انوینٹری اینڈ دس ڈپریسیشن. ادروائز پھر جو ہے وہ کمپیریزن جو ہے وہ میننگ فل نہیں رہے گی. سو اف یو وانٹ ٹو کمپیئر دی پرفارمنس آف دی ٹو انٹرپرائزز آبجیکٹیولی امپارشلی تو پھر آپ اس کو بھی دیکھیں کہ بھائی یہ اکاؤنٹنگ پالیسی یعنی اے نے کوئی اکاؤنٹنگ پالیسی اختیار کیا, بی نے کوئی اختیار کیا, اے زیادہ انکم شو کر رہا ہے, تو آپ اس کو پھر اس طرح ورک آؤٹ کریں کہ اگر اے یہ اکاؤنٹنگ پالیسی اختیار کرتا جو بی نے کیا تو پھر اس کی پوزیشن کیا ہوتی نیٹ انکم کی یا بیلنس شیٹ کے انوینٹری اور فکس ایسٹس کی, یا کارسپونڈنگلی بی جو ہے اگر وہ اکاؤنٹنگ پالیسیز یا اکاؤنٹنگ میتھڈز انوینٹری اور ڈپریسیشن کا اختیار کرتا جو اے نے کیا تو پھر بی کی نیٹ انکم کی انکم سٹیٹمنٹ کی پوزیشن اور بیلنس شیٹ میں انوینٹری اور فکس ایسٹس کی پوزیشن کیا ہوگی, تو دین دی کمپیریزن آف دا ٹو انٹرپرائزز وڈ بی آبجیکٹیو اور کوئی ورتھ وائل ہوگا اور کوئی میننگ فل ہوگا اور کوئی لاجیکل ہوگا, کوئی معنی رکھے گا. اور اگر یہ نہیں ہے تو پھر تو کوئی تو اس کی نہیں بنتی. بھائی ایک جو ہے اے اور بی, اس نے اے نے ایک اکاؤنٹنگ پالیسی اختیار کی ہے, بی نے کوئی اور اکاؤنٹنگ پالیسی اختیار کی ہے, تو پھر تو کمپیریزن مشکل ہو جاتا ہے اینڈ اٹ از ناٹ ویری آبجیکٹیو اینڈ اٹ از ناٹ ویری ریئل نہیں ہے. نا ود دس بیک گراؤنڈ اب ہم دیکھیں کہ وہ اکاؤنٹنگ پالیسیز یا اکاؤنٹنگ میتھڈس ڈپریسیشن کے کیا ہیں. میتھڈس آف کمپیوٹنگ ڈپریسیشن جو جنرلی ایکسیپٹیڈ اکاؤنٹنگ پرنسپلس کے تحت اویلیبل ہیں مینجمنٹ کو کہ وہ مختلف وہ استعمال کریں. دیر آر مینی میتھڈس, آئی ول جسٹ ٹیک اپ ٹو میتھڈس. ایک ہے اسٹریٹ لائن میتھڈ آف کمپیوٹنگ ڈپریسیشن. اسٹریٹ لائن میں یہ ہے کہ یو اسپریڈ دی ایکسپینسز آن اکاؤنٹ آف ڈپریسیشن اوور ویریئس اکاؤنٹنگ پیریڈس. آپ دیکھیں کہ بھائی کاسٹ اس کی کتنی ہے رائٹ, یعنی اس کا کیلکولیٹ کرنے کا یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ وہ فکس ایسٹس کی کاسٹ کیا ہے اینڈ دین یو سی کہ اس کی ایسٹیمیٹڈ لائف کتنی ہوگی. آپ دیکھیں اس میں بھی ایک کیچ ہے, ایسٹیمیٹڈ یوزفل لائف. ناؤ دس اگین از دی ڈسکریشن آف دی مینجمنٹ کہ وہ کتنا ایسٹیمیٹ لگاتی ہے کہ اس فکس ایسٹس کی کیا ایسٹیمیٹڈ یوزفل لائف ہے.
کتنے سال یہ چلے گی. اور ایک وہ ایسٹیمیٹ یہ بھی لگاتے ہیں, یہ جو اگزامپل میں اب تک دیتا رہا اس میں تو ہم نے یہ اگزامپل دی کہ وہ 10 lakh rupees کی مشینری ہے اور اس کی یوزفل لائف ہے 10 years, اور ہر سال یہ 1 lakh rupees کی حد تک ایکسپائر ہوتی ہے, یوز ہوتی ہے, تو 10 saal کے بعد کچھ نہیں رہے گا. لیکن پریکٹیکلی یہ ہوتا ہے کہ ایون وین دی فکسڈ ایسٹ, وہ چاہے اکوپمنٹ ہو, چاہے وہیکل ہو, گاڑی ہو, آفس اکوپمنٹ ہو, کوئی کمپیوٹر کا پرزا ہو, کوئی وہ فوٹو سیٹ مشین کا ہو, جو بھی ہو, تو اگر اس کی ایسٹیمیٹڈ لائف جتنی ہے تو اینڈ آف دی ایسٹیمیٹڈ یوزفل لائف پہ اس کی وہ جو ویلیو ہوتی ہے وہ زیرو نہیں ہوتی, کچھ ویلیو پھر بھی ہوتی ہے. اس کو ہم کہتے ہیں ریزیڈوئل ویلیو, کہ 10 saal یا 5 saal یا جو بھی اس کی ایسٹیمیٹڈ years of useful life ہے, اس کے بعد اس کی کیا ویلیو ہوگی, تو یہ بھی ایک ایسٹیمیٹ لگاتے ہیں. اگین یو سی اٹس اے گیسٹیمیٹ, گیس ہے, گیس ورک ہے اور ایسٹیمیٹ ہے, تو گیسٹیمیٹ ہے. تو یوزفل لائف کا تو دیکھیں اس میں, اس کا مطلب دیکھیں, اٹ شوز, اس سے ایک رخ ہمیں یہ بھی ملتا ہے, ایک اشارہ یہ بھی ملتا ہے کہ یہ جو بیلنس شیٹ اور یہ جو انکم اسٹیٹمنٹ ہیں دے آر ناٹ ویری ایکوریٹ, 100% ایکوریٹ, کیونکہ دیکھیں اب اس میں ایسٹیمیشن انوالوڈ ہے. آپ نے ایسٹیمیٹ لگایا کہ یہ فکس ایسٹس, یہ اکوپمنٹ جو یہ 10 saal چلے گی, تو اس حساب سے آپ کے ایک آ رہا ہے ڈپریسیشن ایکسپینس کہ 1 lakh rupees پر ایئر. اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں اس کی ایسٹیمیٹڈ یوزفل لائف 5 saal ہے, تو پھر اس کی کیا ہوگی ڈپریسیشن ایکسپینس ہر سال, پھر تو 2 lakh ہو گئی نا, ڈبل ہو گئی. اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ڈپریسیشن ایکسپینس, اگر آپ ایسٹیمیٹڈ یوزفل لائف لگاتے ہیں 10 lakh, تو ڈپریسیشن ایکسپینس آپ کا 1 lakh, اور اگر آپ ایسٹیمیٹڈ یوزفل لائف لگاتے ہیں 5 saal, تو پھر ڈپریسیشن ایکسپینس سال کا آپ کا 2 lakh. تو دیکھیں یہ ایسٹیمیٹ اس میں انوالو ہے, اور اسی کے اوپر آپ کا بنتا ہے انکم اسٹیٹمنٹ. سو دیٹ مینس کہ وہ پھر بڑا ایکوریٹ تو نہیں ہوا نا, بیکاز اٹ از بیسڈ آن سرٹن ایسٹیمیٹس. اسی طرح بیلنس شیٹ کا بھی, کہ اگر آپ یوزفل لائف آپ نے لیا 10 years, تو پہلے سال کے اختتام پہ جب آپ نے اکاؤنٹنگ پیریڈ کے پہلے اکاؤنٹنگ پیریڈ کے بجائے آپ بیلنس شیٹ بناتے ہیں, تو اس کی بک ویلیو کیا ہوگی, 10 minus ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن جو پہلے سال کا ہے 1 lakh, تو 9 lakh. آن دی ادر ہینڈ اگر آپ یہ کہیں کہ نہیں اس کی ایسٹیمیٹڈ لائف 5 years ہے, تو پہلے سال پہ اس کی جو ہے وہ ڈپریسیشن ایکومولیٹڈ کیا یا ڈپریسیشن کیا ہوئی, وہ 2 lakhs ہوئی نا, تو پھر جو ہے اس کی جو ہے بک ویلیو ہو گئی 10 minus 2, 8 lakh. سو دیٹ مینس کہ یہ ایسٹیمیٹ کا بھی بڑا عمل دخل ہے یہ فائنینس ایسٹیمیٹس کا بنانا. اینی وے, وی ور آن دس فرسٹ میتھڈ, دی اسٹریٹ لائن میتھڈ آف کمپیوٹنگ ڈپریسیشن. تو اس میں یہ, ہاں تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اینڈ آف دی یوزفل لائف پہ بھی کچھ اس کی ریزیڈول ویلیو ہوتی ہے, اگین اس میں ایسٹیمیٹ انوالو ہو گیا کہ وہ مینجمنٹ ایسٹیمیٹ کرے گی کہ بھائی یہ یوزفل لائف کے بعد اس کی باقی ماندہ ویلیو وہ ہوگی. تو لیٹ اس سپوز, یہ ایگزامپل ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ ایک پیس آف اکوپمنٹ ہے, فکس ایسٹ ہے, وہ 17,000 کا لیا گیا, وہ ہے اس کی کاسٹ. اینڈ لیٹ اس سپوز دیٹ وی سے اس کی ایسٹیمیٹڈ یوزفل لائف ہے 5 years, رائٹ, اینڈ مینجمنٹ ایسٹیمیٹس دیٹ آفٹر دی ایسٹیمیٹڈ یوزفل لائف آف 5 years, اس کی جو ریزیڈول ویلیو ہوگی باقی ماندہ وہ ہوگی 2000. اس کا مطلب ہے کہ 5 saal کے بعد, ایک تو یہ جو پرٹیکولر فکس ایسٹ, پرٹیکولر پیس آف اکوپمنٹ ہے, ایک تو اس نے 5 saal کو, 5 saal تک آپ کو سروس دی, دوسرا 5 saal کے بعد آپ کو یہ 2000 rupees بھی دے رہا ہے, وچ از اے ریزیڈل ویلیو. تو اب آپ جب ڈپریسیشن کریں گے تو اس کا سمپل طریقہ یہ ہوگا کہ کاسٹ وچ از 17,000 مائنس 2000 دی ریزیڈل ویلیو, تو وہ ہو گیا 15,000 ڈیوائڈیڈ بائی یوزفل لائف 5 years, تو وہ ہو گیا آپ کا 15,000 ڈیوائڈیڈ بائی 5, دیٹ مینس 3,000 rupees آپ کا جو ہے اینول ڈپریسیشن ہو گیا. اب دیکھیں, اگر آپ نے ریزیڈول ویلیو اگنور کیا, اور اف یو سے دیٹ دیر از نو ریزیڈول ویلیو, اور 5 saal کے بعد یہ بالکل ختم خلاص, تو پھر کیا ہوگا بھائی, آپ کی اکوپمنٹ جو ہے, دس پرٹیکولر فکس ایسٹ, دس پرٹیکولر پیس آف اکوپمنٹ 17,000, اینڈ یو آر یوزنگ اٹ فار 5 years, ایسٹیمیٹڈ لائف ہے 5 years. تو اسٹریٹ لائن میتھڈ سمپل, کہ ایئرلی یوز اس کا کیا ہوا, ایئرلی ایکسپائری یا ایئرلی یوزیج
یا ایئرلی ریڈکشن آف دس ایسٹس کتنا ہوا؟ سمپل 17,000 ڈیوائڈیڈ بائی 5 تو وہ پھر ہو جائے گا کتنا ہو گیا؟ یہ 15 دیٹ مینس 3,400 تو پھر آپ کا اینول ڈپریسیشن جو ہے اس پرٹیکولر اکوپمنٹ کی وہ ہو گیا 3,400 دیٹ مینس جو آپ نے ڈپریسیشن ایکسپینس اکاؤنٹ بنایا اس کو 3,400 آپ ڈیبٹ کریں گے اور یہی ڈپریسیشن ایکسپینس انکم اسٹیٹمنٹ کو چلا جائے گا تو آپ کی انکم اس حساب سے ریڈیوس ہو جائے گی 3,400 آپ کے ایکسپینسز ہیں اور اس کے اگینسٹ کریڈٹ کس کو جائے گا؟ کریڈٹ بھی جانا ہے نا کسی کو؟ ہاں یس وہ جو دوسرا اکاؤنٹ ہم نے کھولا تھا کون سا؟ ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ وہ شو کرتا ہے ریڈکشن ان دیٹ فکس ایسٹ ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اکاؤنٹ ہم کریڈٹ کر لیں گے کتنا 3,400 رائٹ سپوزنگ کہ ریزیڈول ویلیو کوئی نہیں ہے تو جب اینڈ آف دی اکاؤنٹنگ پیریڈ پہ بیلنس شیٹ بنے گا تو بیلنس شیٹ میں اس فکس ایسٹ ویلیو اس پرٹیکولر آفس اکوپمنٹ یا اکوپمنٹ کا جو پیس ہے اس کی جو آپ اماؤنٹ ڈالیں گے وہ ہوگا بک ویلیو اور وہ ہوگا کاسٹ 17,000 لیس ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن اور اس سال کے پہلے سال میں تو ایکومولیٹڈ وہی پہلے سال کا ہی ہے تو 3,400 تو 17,000 مائنس 3,400 جتنے بھی ہو 16,000 مطلب ہے وہ ہو جائے گا میرا خیال ہے کہ 13,600 وہ ہو جائے گا آپ کا بک ویلیو وہ آ جائے گا آپ کا بیلنس شیٹ پہ اور یہ 3,400 وہاں بھی جائے گا ڈپریسیشن ایکسپینس میں انکم اسٹیٹمنٹ میں اور اس پرٹیکولر کیس میں ہم کہہ رہے ہیں کہ ریزیڈیول ویلیو از 2,000 دیٹ مینس دیٹ یو آر یوٹیلائزنگ آلدو یو ہیو پرچیزڈ اٹ فار 17,000 بٹ ایٹ دی اینڈ آف 5 ایئرس اٹ از گیونگ یو بیک 2,000 روپیز ان دا فارم آف ریزیڈیول ویلیو کہ جب آپ یہ کباڑ میں بیچیں گے یہ پرٹیکولر اکوپمنٹ کباڑی بازار میں جب آپ بیچیں گے تو آپ کو 2,000 مل جائیں گے اس کا مطلب ہے یہ 5 سال میں آپ نے یہ پرٹیکولر پیس آف اکوپمنٹ دس پرٹیکولر پیس آف فکس ایسٹس ہیز ناٹ بین یوٹیلائز ٹو دی ایکسٹینٹ آف 17,000 بلکہ 17 minus 2,000 آپ کو بعد میں مل رہا ہے ان دا شیپ آف ریزیڈیول ویلیو اس کا مطلب ہے 5 years میں آپ یہ جو پرٹیکولر فکس ایسٹ ہے آپ 15,000 کی حد تک استعمال کر رہے ہیں تو ایئرلی ڈپریسیشن ایئرلی یوزیج کیا ہو گیا 15,000 اوور 5 دیٹ مینس 3,000 تو 15,000 کہاں سے آیا کاسٹ مائنس ایسٹیمیٹڈ ریزیڈیول ویلیو اب دیکھیں کاسٹ میں تو ایسٹیمیٹ نہیں ہے کاسٹ میں تو آپ نے جتنی پے کی ہے اس اکوپمنٹ کے لیے یا اس فکس ایسٹ کے لیے وہ ہے لیکن ریزیڈیول ویلیو میں ایسٹیمیٹ ہے اور جو یوزفل لائف ہے وہ بھی ایسٹیمیٹڈ ہے کہ آپ نے 5 سال کا ایسٹیمیٹ لگایا ہے کہ 5 سال تک یہ استعمال ہوگا تو دیکھیں ریزیڈیول ویلیو میں ایسٹیمیٹ یوزفل لائف میں ایسٹیمیٹ اور اسی کے بیسس کے اوپر پھر آپ کا وہ ڈپریسیشن ایکسپنس کو چارج ہوتا ہے اور بیلنس شیٹ میں جو ہے اس کا وہ جو بک ویلیو اس پہ افیکٹ ہوتی ہے کاسٹ لیس ایکومولیٹڈ ڈپریسیشن تو دیکھیں ایسٹیمیٹ اور ایسٹیمیٹ تو دیٹ از وائی وی سے کہ یہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس دے آر ناٹ ویری ویری ایکوریٹ اس میں یہ ایسٹیمیٹ انوالو ہے یہ ذہن میں رکھا جائے یہ ایک لمیٹیشن ہوتی ہے فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کی یہ جب ہم ڈسکس کریں گے دیٹ پرٹیکولر ٹاپک اس میں ذرا زیادہ وضاحت سے آ جائے گا یہ تو ایک برسبیل تذکرہ جو ہے وہ اس کی یہ بات چل گئی سو یہ تھا پہلا میتھڈ اسٹریٹ لائن میتھڈ آف کیلکولیٹنگ دی ڈپریسیشن تو مینجمنٹ کے پاس اختیار ہے کہ وہ جو ہے یہ طریقہ جو ہے یہ اڈاپٹ کرے دوسرا میتھڈ جو ہے تین چار جو ہیں میتھڈس ہیں اس طرح کے وہ ڈپریسیشن کو کیلکولیٹ کرنے کے تو ہم جو ہے فی الحال 2 میتھڈز لیں گے ایک میتھڈ جو ہے ہم نے ڈسکس کر لیا اسٹریٹ لائن میتھڈ اور یہ اسٹریٹ لائن ایز اٹ انڈیکیٹس بڑا اسٹریٹ تھا سمپل تھا دوسرا جو ہے وہ ہے ایکسلریٹڈ ڈپریسیشن میتھڈ وہ جو ہے ہم جو ہے انشاءاللہ وہ دوسرے لیکچر میں جو ہے اس کو ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے آج کے لیکچر کا جو ہے چونکہ ٹائم ذرا اختتام کے قریب ہے تو ہم یہ جو دوسرا میتھڈ ہے اس کو ہم لیں گے دوسرے لیکچر میں لیکن اس لیکچر میں میں یہ ذرا دوبارہ اس کا اعادہ کروں کہ یہ جو اسٹریٹ لائن میتھڈ ہے اور ایکسلریٹڈ ڈپریسیشن میتھڈ ہے ایک تو یہ ہے کہ مینجمنٹ کو اختیار ہے کہ وہ اینی میتھڈ جو ہے وہ اڈاپٹ کرے رائٹ پھر جس طرح میں نے ابھی چند منٹ پہلے یہ کہا تھا کہ یہ بھی اختیار ہے کہ وہ ایک فکس ایسٹ کے لیے فکس ایسٹس تو بہت ہوتے ہیں لینڈ ہے لیکن لینڈ ہم نے تو کہا کہ لینڈ پہ ڈپریسیشن انوالو نہیں ہے
لینڈ کا وہی اوریجنل کاسٹ ہسٹوریکل کاسٹ ہوگا تو وہ تو اسی اس کے اوپر وہ چلی آئے گی وہ بیلنس شیٹ پہ جس پہ اوریجنل کاسٹ پہ خریدی گئی. دوسرے فکس ایسٹس ہیں لائک فار ایگزامپل پلانٹ اکوپمنٹ, پلانٹ ایسٹ جو ایکچولی مینوفیکچر آف گڈس کے لیے استعمال ہوتی ہے, یا آفس اکوپمنٹ فوٹو اسٹیٹ مشین, کمپیوٹر یا دوسرے, یا کچھ ویکلس موٹر کارس, ٹرکس وغیرہ, ٹھیک ہے, پک اپس وغیرہ, یہ ہیں مختلف فکس ایسٹس. اب مینجمنٹ کو یہ ڈسکریشن ہے کہ وہ ایک فکس ایسٹ کے لیے فار ایگزامپل پلانٹ اکوپمنٹ کے لیے, مشینری اکوپمنٹ کے لیے اسٹریٹ لائن میتھڈ اڈاپٹ کرے, اور یہ ویکلس کے لیے یا ٹرکس کے لیے وہ یہ اسٹریٹ لائن میتھڈ استعمال نہیں کرتا بلکہ وہ یہ دوسرا میتھڈ ایکسلریٹڈ ڈپریسیشن میتھڈ اختیار کرے. یا یہ بھی ہے کہ وہ تمام فکس ایسٹس کے لیے ادر دین لینڈ, لینڈ پہ تو کوئی ڈپریسیشن نہیں ہوتی, یہ تو دس مسٹ بی ریممبرڈ. یا یہ بھی ہے کہ وہ تمام فکس ایسٹس کے لیے ویکلز, اکوپمنٹ, پلانٹ ایسٹ, مشینری, اس کے لیے ایک میتھڈ لے, یا اسٹریٹ لائن میتھڈ یا یہ ایکسلریٹڈ ڈپریسیشن میتھڈ. تو دیکھیں مطلب ہے کہ بڑی ایک وائڈ فیلڈ ہے مینجمنٹ کے لیے کہ تمام فکس ایسٹس کے لیے اینی ون آف دی ڈپریسیشن کیلکولیشن میتھڈ, یا مختلف فکس ایسٹس کے لیے مختلف ڈپریسیشن اکاؤنٹنگ میتھڈس اونلی. اور یہ جو ہے اٹ ول بی ویری انٹرسٹنگ کہ بھائی یہ مختلف میتھڈس یا مختلف پالیسیز اڈاپٹ کرنے سے جو ہے وہ جو ہے مختلف ریزلٹس آئیں گے انکم اسٹیٹمنٹ میں, اور مختلف فگرز آئیں گی بیلنس شیٹ میں. اور جب آپ دو یا تین اس کو بزنسز کو آپس میں کمپیئر کرنا چاہیں گے ان کے وہ, تو وہ تو اور بھی وہ ہو جائے گا, مشکل ہو جائے گا کہ ایک مینجمنٹ نے, ایک بزنس نے ایک فکس ایسٹس کے لیے ایک میتھڈ استعمال کیا ڈپریسیشن کیلکولیشن کا, دوسرے فکس ایسٹ کے لیے کوئی اور, تیسرے کے لیے کوئی اور, چوتھے کے لیے کوئی اور, بی نے جو ہے اس کے بالکل اپوزٹ کیا کہ ایک پرٹیکولر فکس ایسٹ کے لیے اے نے جو کیا ایک میتھڈ, بی نے اس کے اپوزٹ کوئی دوسرا میتھڈ, سی نے کوئی اور. سو یو سی وین ڈفرنٹ اکاؤنٹنگ میتھڈس فار ڈپریسیشن اینڈ کارسپونڈنگلی آلسو انوینٹری آر یوز, تو پھر دی کمپیریزن بٹوین دی بزنس انٹرپرائزز اوور دا سیم اکاؤنٹنگ پیریڈ جو ہے وہ اٹ بیکمس ڈیفیکلٹ. سو اگر بڑا آبجیکٹو وہ کرنا ہوتا ہے تو یہ جو ہے پھر پیش نظر رکھنا پڑتا ہے کہ کیا اکاؤنٹنگ پالیسیز جو ہیں وہ رہی ہیں مینجمنٹ کی. اور یہ آئی ریپیٹ کہ دیز اکاؤنٹنگ پالیسیز آر مینشنڈ, دے ہیو ٹو بی مینشنڈ ان دی نوٹس ٹو دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ, کیونکہ نوٹس ٹو دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ, ہم جب یہ ٹاپک ہم نے ٹیک اپ کیا تھا تو ہم نے شروع میں کہا تھا کہ نوٹس آر این انٹیگرل پارٹ آف دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس. جو یوزرز ہوتے ہیں فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کے لائک بینکس, فائنینشیل انسٹیٹیوشنس, کریڈیٹرز جو آپ کو گڈس اینڈ سروسز دیتے ہیں کریڈٹ پہ, جو انویسٹرز ہیں جو آپ کے بزنس میں انویسٹ کرتے ہیں, شیئر خریدتے ہیں, دے یوز دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس. تو دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس جو ہیں دے مسٹ آلسو کیری نوٹس, اور اس نوٹس میں یہ بتانا چاہیے, کیونکہ نوٹس میں نے آپ کو بتایا کہ اور بڑی وائٹل انفارمیشن جو کہ یوزلی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس میں نہیں ہوتی, کوئی لٹیگیشن ہے, مقدمہ ہے بزنس کے خلاف, یا بزنس نے کسی کے خلاف مقدمہ کیا ہے, کوئی اس کی انویسٹمنٹس ہیں, اس کی ڈیٹیلز, میچیورٹی پیریڈ وغیرہ, کوئی اس کے ٹرمز لونز وغیرہ کے کہ کس پہ, یہ تو انکم اسٹیٹمنٹ بیلنس شیٹ میں اس کی ڈیٹیل نہیں ہوتی. دیز ڈیٹیلز آر دیئر ان دی نوٹس ٹو دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس. سو نوٹس مسٹ اکمپنی دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس. تو انہی نوٹس میں یہ ہوتا ہے اکاؤنٹنگ پالیسیز. تو جو یوزر ہوگا فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کا, وہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کے ساتھ وہ نوٹس بھی پڑھے گا, نوٹس کو بڑے توجہ سے پڑھے گا, تب وہ اس کو جو ہے وہ بزنس کے متعلق ایک صحیح انفارمیشن ملے گی, اور اس صحیح انفارمیشن کے بیسس کے اوپر وہ صحیح پروڈنٹ انٹیلیجنٹ جو ہے وہ اپنے بزنس ڈیسیشنز بنائے گا جو ہے وہ کرے گا. تو یہ خواتین و حضرات ایک وہ تھا کہ ہم نے اب ڈسکس کیا اب تک ایک اسٹریٹ لائن میتھڈ فار اکاؤنٹنگ آف ڈپریسیشن. نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ تعالی لیکچر نمبر 22 میں وی ول ٹیک اپ دی سیکنڈ میتھڈ آف کمپیوٹنگ ڈپریسیشن. اس وقت تک لیڈیز اینڈ جینٹلمین, خدا حافظ.